राब्ता न्यूज करेंगे बात पूरी सच्चाई के साथ। आदाब नाजरीन, राब्ता न्यूज में आप सभी का खैर मकदम है। शुरू करते हैं गुलबर्गा शहर की अहम खबरों के साथ। कर्नाटका गुलबर्गा शहर के आज के मौसम की जानकारी। आज 15 जुलाई 2024 बरोज पीर गुलबर्गा शहर के आज के भी दिन के वक्त का दर्जा हरारत कल की तरह 24 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया, जबकि यहां के आज के दिन के वक्त का दर्जा हरारत ज्यादातर 29 डिग्री सेल्सियस से कम दर्जा हरारत 24 डिग्री सेल्सियस रहने की पेशनगोई की गई थी, जो कि सही रही। बता दें कि आज भी यहां तुलुए आफ्ताब सुबह 5:56 पर रिकॉर्ड किया गया, जबकि शाम के 7 बजे आज सूरज गुरूब हुआ। इसी के साथ ही पूरे कर्नाटका के ज्यादातर आज के दिन के वक्त का दर्जा हरारत 21 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया और कल इतवार की शाम से यहां पर कुछ बारिश हुई, जिसके चलते आज सुबह का मौसम बड़ा ही ठंडा और अच्छा महसूस हुआ। गुलबर्गा शहर में आज सोने की कीमत कल के बिलमुकाबिल थोड़ी सी बढ़ गई है। जी हां, कल यहां पर 10 ग्राम सोने की कीमत 66,092 रुपए से 73,245 रुपये के दरमियान बताई गई। वहीं पर आज यहां सोने की कीमत 66,160 रुपये से 73,318 रुपये के दरमियान बताई जा रही है। बता दें कि यहां पर आज पर लीटर पेट्रोल की कीमत 102 रुपये 63 पैसे है, जबकि यहां डीजल पर लीटर 88 रुपये 23 पैसे में फरोख्त हो रहा है। गुलबर्गा शहर की तमाम बेटियों की भलाई और अच्छाई के लिए गुलबर्गा यादगीर जमीयत अहले हदीस की जानिब से एक बेहतरीन कदम। जी नाजरीन, आने वाले 20 जुलाई 2024 बरोज हफ्ता शाम के 5:30 बजे से रात के 10 बजे तक गुलबर्गा यादगीर जमीयत अहले हदीस की जानिब से एक बेहतरीन प्रोग्राम बनाम बेटी बचाओ ईमान बचाओ ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। जी हाँ, आने वाले हफ्ते की शाम 5:30 बजे मुगल गार्डन फंक्शन हॉल और साथ ही शादाब फंक्शन हॉल में ये बेहतरीन प्रोग्राम बेटी बचाओ ईमान बचाओ रखा जा रहा है। बता दें कि मुगल गार्डन फंक्शन हॉल में मर्द हजरात के लिए ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया जाएगा, जबकि खवातीन के लिए शादाब फंक्शन हॉल में इस प्रोग्राम का इंतजाम किया गया है। मुल्क में बढ़ते हुए फितनों और यहाँ के मौजूदा हालात को देखते हुए पूरे गौर व फिक्र करने के बाद सभी के लिए दीन और दुनियावी मालूमात को फराहम करते हुए बेहतरीन पहल की जा रही है, जिसमें सभी जमीयत के उलमाए दीन, डॉक्टर्स, एजुकेशनिस्ट, इंजीनियर्स, बिजनेसमैन मौजूद रहेंगे। ये बेहतरीन प्रोग्राम गुलबर्गा यादगीर जमीयत अहले हदीस के सदर बाबा नजर मोहम्मद खान साहब और जमीयत के तमाम जिम्मेदारान की निगरानी में ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। इसी के साथ ही बता दिया जाए कि इस बेहतरीन प्रोग्राम में शानदार उलमाए दीन जैसे कि मकसूदुल हसन फैजी, यासिर अल जाबरी मदनी, अब्दुल अजीम उमरी मदनी के साथ और भी अहम उलमाए दीन यहाँ शरीक रहेंगे। और इस प्रोग्राम में मेहमानाने खुसूसी के तौर पर सैयद मोहम्मद यादुल्लाह हुसैनी उर्फ निज़ाम बाबा, मौलाना अब्दुल रज़ाक कासमी साहब, आरिफ मनियार, सैयद महमूद साहब चिश्ती बाड़ी, जाकिर हुसैन साहब, अब्दुल हमीद, डॉक्टर अब्दुल कदीर, इलियास सेठ बागवान, क़यामुद्दीन जुनैदी उर्फ वहाज बाबा, अब्दुल रज़ाक पटेल साहब और अब्दुल अजीज सेठ यहाँ शिरकत फरमाएंगे। लिहाजा यहाँ के सभी मर्द हजरात और ख़वातीन से गुजारिश की जाती है कि वो अपने बच्चों की खास करके अपने घर की रहमत यानी कि बेटियों की अच्छाई और भलाई के लिए साथ ही दीनी और दुनियावी मालूमात हासिल करने के लिए इस प्रोग्राम में कसीर तादाद में शिरकत फरमाएं और इस प्रोग्राम से इस्तिफादा हासिल करें। बड़ी खुशी और मसरत की बात है, 20 जुलाई को शहर गुलबर्गा के अंदर जो है शादाब फंक्शन हॉल और मुगल गार्डन में एक अजीमुशान जलसा रखा गया है, जिसका उन्वान बेटी बचाओ ईमान बचाओ है, जिस प्रोग्राम में जो है हिंदुस्तान में बल्कि दुनिया के मशहूर मारूफ उलमाए कराम तशरीफ़ ला रहे हैं और जिसमें से काबिल ज़िक्र हैं शेख मकसूद हसन फैज़ी, शेख अब्दुल अजीम मदनी, शेख यासिर अल जाबरी मदनी। और इस प्रोग्राम के करने का मकसद ये है कि हमारे पास जो टीम है, हमारी जमात की जमीयत अहले हदीस की टीम, जब तमाम मकादिब फ़िक्र के ज़िम्मेदारों के पास जाकर ये हालात के ऊपर जो है डिस्कस करना चाह रही थी कि भाई बेटी बचाओ ईमान बचाओ, इसके ऊपर जो है बेटियों को कैसा बचाया जाए, तो हर शख्स जो है फ़िक्रमंद है इसके ताल्लुक से। तो लिहाजा गुलबर्गा डिस्ट्रिक्ट के पड़ोसी तालुका रायचूर से एक खबर आप तक पहुंचाई जा रही है। जी हां, हाल ही में रायचूर में इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन रायचूर डिस्ट्रिक्ट कमेटी को तश्कील दिया गया है।
جی ہاں، رائچور کے سنتوش ایم میں ایک میٹنگ رکھتے ہوئے انٹرنیشنل ہیومن رائٹس آرگنائزیشن کمیٹی کی تشکیل عمل میں لائی گئی۔ بتا دیں کہ یہ آرگنائزیشن پوری دنیا کے 54 ملک میں بہترین کام کر رہی ہے، جس کی بنیاد سال 2019 میں ڈالی گئی تھی اور ورلڈ پریزیڈنٹ کے طور پر نیم سنگھ پریم کو چنا گیا ہے۔ بتا دیں کہ اس آرگنائزیشن کو یونائٹڈ نیشن اور انٹرنیشنل بار ایسوسی ایشن کی مدد بھی ملتی ہے، لہٰذا یہ بہترین آرگنائزیشن ہندوستان ملک کے کشمیر سے کنیا کماری تک پھیلی ہوئی ہے اور اپنی بہترین خدمات ان سبھی تک پہنچا رہی ہے۔ اسی کے ساتھ ہی عوامی اور انسانی خدمات کو بھی یہ آرگنائزیشن بخوبی انداز سے انجام دے رہی ہے۔ اس تنظیم کے بہترین خدمات کو دیکھتے ہوئے حال ہی میں انہیں ایک ڈاک ٹکٹ بھی دیا گیا ہے۔ بتا دیں کہ ورلڈ پریزیڈنٹ نیم سنگھ پریم اور انٹرنیشنل سیکریٹری آلوک سنگھ کے زیر نگرانی میں ان کی ہدایت پر یہ انٹرنیشنل ہیومن رائٹس آرگنائزیشن رائچور ڈسٹرکٹ کمیٹی کو تشکیل دیا گیا ہے، لہٰذا جہاں کہیں پر بھی عوام اور مجبور لوگوں کے ساتھ کچھ غلط ہوتا ہے یا پھر عوام کے ساتھ کچھ ناانصافی ہوتی ہے تو یہ آرگنائزیشن ان کے حق میں بات کرتے ہوئے انہیں انصاف دلانے کی کوششیں کرتی ہے۔ ناظرین، بتا دیں کہ محرم کا مہینہ اسلامک کیلنڈر کے مطابق مسلمانوں کے لیے سال کا سب سے پہلا مہینہ ہوتا ہے، جس کی دین اسلام میں ایک الگ ہی امپورٹنس اور فضیلت بتائی گئی ہے، اور الحمدللہ 7 جولائی 2024 کو ہمارے اس مہینے کی شروعات ہو گئی ہے۔ محرم کا یہ مہینہ کثرت سے روزے رکھنا اور عبادت کرتے ہوئے دعائیں مانگنے کا مہینہ ہوتا ہے، لیکن اس کے بالمقابل اس مہینے میں مسلمانوں کو عجیب و غریب رسومات کو کرتے ہوئے دیکھا جاتا ہے، جسے دیکھ کر بڑا افسوس، تکلیف اور شرمندگی ہوتی ہے۔ یہ دیکھ کر اپنا ذہن اتنی کشمکش میں پڑ جاتا ہے اور ساتھ ہی یہ سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ اپنی مسلم قوم آخر کہاں جا رہی ہے اور کس راستے پر چل رہی ہے۔ اس مہینے میں ہمارے دینی شہداء کو یاد کرتے ہوئے ان کی شہادت پر غم کا اظہار کرتے ہوئے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں آنسو بہاتے ہوئے دعائیں مانگنی ہوتی ہے، لیکن اس کے بالمقابل مسلمان کچھ اور ہی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، جو کہ بالکل غلط ہے۔ محرم کے مہینے میں مسلمانوں کو ایسے کام کرتے ہوئے دیکھا جاتا ہے جو کہ پوری طرح سے غلط ہے، جس کو کرنے کی اسلام ہمیں اجازت نہیں دیتا۔ ہمارے پیارے مسلمان بھائی بہنوں، ہمیشہ یاد رکھیے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ بڑے غفور الرحیم ہیں، وہ چاہیں تو ہر بڑے سے بڑے گناہ معاف کر سکتے ہیں، لیکن شرک ایک ایسا گناہ ہے جس کی کوئی معافی نہیں۔ اسلام میں بتایا گیا ہے کہ شرک کرنے والے دنیا میں بھی نقصان میں رہیں گے اور آخرت میں بھی خسارے میں رہیں گے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمام مسلمان کی شرک جیسے کبیرہ گناہ سے حفاظت فرمائیں، آمین۔ اسی کے ساتھ ہی بتا دیا جائے کہ دین اسلام میں اس محرم کے مہینے میں کثرت سے روزے رکھنے کی تمام مسلمانوں کو تعلیم دی گئی ہے، خاص کر کے یوم عاشورہ کے روزے رکھنے کی بڑی فضیلت بتائی گئی ہے، جو کہ محرم کی 9 اور 10 تاریخ کو رکھے جاتے ہیں، یا پھر محرم کی 10 اور 11 تاریخ کو رکھے جاتے ہیں۔ جیسے کہ 9 اور 10 محرم یعنی کہ 16 جولائی منگل اور 17 جولائی چہارشنبے کے روزے، یا پھر 10 اور 11 محرم یعنی کہ 17 جولائی چہارشنبہ اور 18 جولائی جمعرات کے روزے رکھنے کی بڑی فضیلت بتائی گئی ہے۔ لہٰذا تمام مسلمان دین اسلام میں بتائی گئی ان باتوں پر عمل کرتے ہوئے یہ 2 روزے رکھیں اور صرف ایک اللہ کی عبادت کریں اور شرک جیسے کبیرہ گناہ سے اپنے آپ کی اور اپنے تمام گھر والوں کی حفاظت کریں۔ آئیے جانتے ہیں یوم عاشورہ کے روزوں کی تفصیلات۔ 9 اور 10 دونوں کو روزہ رکھو، 9 کو بھی رکھو، 10 کو بھی رکھو، اور یہود کی مخالفت کرو۔ تو پچھلا جو سبب تھا جس وجہ سے صحابہ نے کہا اللہ کے رسول یہ دن یہود اس کی تعظیم کرتے ہیں، آپ نے کہا ٹھیک ہے انشاءاللہ اگر اگلے سال رہے تو ہم 9 کو رکھیں گے۔ تو وہ یہود کی جو مخالفت تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، 10 کے ساتھ 9 کی تھی یا 10 کو چھوڑ کے 9 کی تھی؟ تو یہاں ابن عباس کے فتوے سے معلوم ہوا کہ انہوں نے کیا کہا کہ 9 اور 10 دونوں کو روزہ رکھو اور کیا کرو، یہود کی مخالفت کرو۔ 9 اور 10 کا رکھیں تو بھی چلتا ہے، اور 10 اور 11 بھی رکھیں تب بھی چلتا ہے، کیونکہ مقصود کیا ہے، مخالفت ہے یہود کی، تو مخالفت دونوں طرح سے حاصل ہو جاتی ہے، 9 10 سے بھی اور 10 11 سے بھی۔ پیارے ناظرین، آپ کو بتا دیں کہ روزانہ رابطہ نیوز شام کے 7:30 بجے سے 8 بجے کے درمیان اپلوڈ کیا جائے گا، جسے آپ ضرور دیکھیں اور ہمیں اپنا سپورٹ دیں۔
اسی طرح کی تیز تازہ ترین اور لگاتار خبروں کی جانکاری حاصل کرنے کے لیے رابطہ نیوز کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کریں۔